ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو سندھ ہائی کورٹ تحریک انصاف جو امیدوار سیف اللہ ابڑو کے سینیٹ چونڈ جے لئے اہل قرار دئی چھڈیو ہے سیف اللہ ابڑو جی الیکشن ٹریبل جے فیصلے خلاف درخواست سندھ ہائی کورٹ میں بدنی تھی ہے سیف اللہ ابڑو موقف اختیار کرے تے الیکشن ٹریبل حقیقت کے نظر انداز کیو ہے ٹیکنوکریٹ سیٹ لئے اہل ہے ان عدالت کے درخواست کی ہے تے الیکشن ٹریبل جو فیصلہ کال عدم قرار دینو ونجے کے چونڈ میں سو وٹھن جی اجازت دینی ونجے عدالت درخواست جو جائزہ بعد تحریک انصاف جو امیدوار سیف اللہ ابڑو کے سینیٹ چونڈ کے لئے اہل قرار دئی چھڈیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com